Rachit. Oh. Rachit. Maine kya chi? Rachit. Main sapna. Acha, dikha kar. Rachit, tum sun rahe ho? Hey, bas is bahut aman se. Kya chi? Rachit, main zinda hu. Aaj bhi kya kar rahe? Main kya hai isme? ایک بار بدا کر بیٹھ تو سے جینا چاہتی ہوں اپ جی مین بغیر تمہاری آنکھوں میں نہ کہاں جاتی ہوں تمہاری باہوں میں شیش لگے نہ آج شیشے لگے باہوں میں میں اعتبار کروں گی اے ٹھیک ہے کر لو انتظار میں انتظار کروں بس پائیو سے میں سمجھنا گئی کا پائیو سے میں گوڑی کی پائی چوی نہ تھا میں ہاتھ سے زیادہ تم سے کروں گی نہ تو کرنے کا جاتی اٹھو رچے نہ کی بات نہ کی بات نہ اور ختم کرو نہیں اے بھائی مت لا سکا تو